آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون. صدق الله العظيم. من الدشر والحديثة اور میری مائیں ہو گئے آپ لوگوں نے صبح سے لے کر آپ تک یہ پروگرام سنا الحمدللہ کافی حد تک ہمارا پروگرام کامیاب رہا میں مبارک باد پیش کرتا ہوں ڈائریکٹر جناب توفیق صاحب کو اور حافظ صاحب کو اور ان کی تمام رائےوں کو کیوں الحمدللہ کافی محنت اور کاوشیں رہی جن کا نتیجہ ہم سب لوگوں نے دیکھا اور مزید یہ بات میں درکار دینا چاہتا ہوں کہ اب اسی اسکول کے تحت الحمدللہ ہمارا مکاتب کا نسبی ان شاء اللہ انقریب شروع ہونے والا ہے اور مکاتب اس وقت ہماری جان ہے اور قرآن کریم ہماری روح ہے اور اس قرآن کریم سے ہمیں رشتہ بنانا ہوگا اور قرآن کریم کو صحیح طریقے سے پڑھنا ہوگا اگر ہم زندگی کے اندر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ہم قرآن کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے ایک اللہ والے نے بہت پہلے ایک بات کہی تھی میرے ذہن کے اندر وہ بات آ رہی ہے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ لوگوں کو وہ بات بتا دوں اس وقت امت اسلام جس خطرناک بیماری کی طرف جا رہی ہے اس بیماری کی نشاندہی آج سے بہت پہلے ہندوستان کے بہت بڑے محسن جن کا نام حضرت مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے جب مالٹا کی جیل میں قید کیا گیا
للمتقين.
سبحانه وتعالى. Thank you.
قرآن کی شروعات ہم قرآن پاک کی تلاوت سے اس کا آغاز کریں گے.